अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे सिंध के सियासी मंजरनामे की। इससे पहले हम पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सूरत हाल का हमने मुख्तसरन जायज़ा लिया था। आज हम सिंध की सियासी सूरत हाल का मुख्तसरन जायज़ा लेंगे और जो इस वक्त सियासी रुझानात हैं उसके ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों मजबूत है, क्यों वो 15 साल से हुकूमत में है और उसके बावजूद कि वो मुसलसल हुकूमत में है उसकी जो पॉपुलैरिटी है या जो इलेक्शन के अंदर उसकी सीटें हैं, नशिस्तें हैं, उनकी तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है कमी आने की बजाय। उसकी क्या वजूहत हैं, अपोजिशन क्यों तितर बितर है, सिंध के जो बड़े जागीरदार ख़ानदान हैं वो इस वक्त क्या किस किस्म की सियासत कर रहे हैं, GDA किस पोजीशन में है, कौम परस्तों की सूरत हाल क्या है, और शहर जैसे हैदराबाद है, कराची है, बड़े शहर हैं सिंध के, वहाँ पर जो है वो MQM और बाकी PTI और बाकी सियासी जमातें जो हैं वो किस पोजीशन में हैं। तो ये सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 2008 से सिंध में मुसलसल इक़्तिदार में है और उसका इक़्तिदार जो है उसके वो ख़ात्मे के ख्वाब देखने वाली GDA, MQM, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुखालफ जो सियासी जागीरदार घराने हैं वो कामयाब नहीं हुए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर इलेक्शन के बाद अपनी जो नशिस्तें हैं वो कौमी असम्बली की हों या वो सूबाई असम्बली के हों उसके अंदर मुसलसल इजाफा किया है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि हमने अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर हमने जो सेहत पे काम किया है, हमने जो रूरल ख़वातीन हैं उनके हवाले से जो काम किया, उनकी एम्पावरमेंट के हवाले से जो काम किया है, हमने उन्हें ज़मीनें दी हैं, हमने उन्हें सोशल सिक्योरिटी नेट में लेके आए हैं, हमने जो एजुकेशन के ऊपर जो है वो हम काम कर रहे हैं, ख़ासतौर पे हेल्थ के ऊपर हमने मुफ्त जो है वो गंबट में बनाया, सखर में, मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर हॉस्पिटल्स, नए हॉस्पिटल्स बनाए जहाँ लोगों को मुफ्त जदीद तरीन जो सेहत की सहूलियात हैं वो मुयसर हैं। और वो कहते हैं हमने सड़कों का जाल बुन दिया, हमने और भी काम किए हैं, हमने रोज़गार भी दिया है। तो ये वो जो काम किया है हमने उसकी बदौलत हमारी जो मकबूलियत है उसके अंदर सिंध के अंदर में हमारी जड़ें मजबूत हुई हैं। इसका एक दूसरा पहलू है, ये तो बात ठीक है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सूबाई हुकूमत है उसने काफ़ी ज़्यादा काम किया है अंदरूनी सिंध में, देही सिंध में, और जहाँ जहाँ उन्होंने ख़वातीन के हवाले से भी इसमें कोई शक नहीं है कि काफ़ी काम किया है ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए। थर में जैसे उन्होंने थर कोल प्रोजेक्ट था, वहाँ ख़वातीन ड्राइवर्स जो हैं उनको ड्राइविंग सिखाई, उनको डंपर्स, वो अब डंपर चलाती हैं ख़वातीन, थर की जो ख़वातीन है। इस तरह और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए लॉन्च किए। जो है वो हेल्थ के ऊपर काफ़ी काम किया है। तो सड़कें भी बहुत ज़्यादा बनाई हैं, उस पहले काम नहीं कर रहे थे लेकिन पिछले 5-6 साल में सैयद मुराद अली शाह ने इसके ऊपर भी काफ़ी काम किया है। इसका एक और वजह भी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसलिए भी ज़्यादा मजबूत हो गई पहले से कि वो सियासी जागीरदार ख़ानदान जो कि रवायती तौर पर पीपल्स पार्टी के मुखालफ समझे जाते थे और मुखालफ थे, और वो पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ अलाइंस बना के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इकट्ठे होकर पीपल्स पार्टी का मुकाबला किया करते थे, और जब इस्टेब्लिशमेंट की उनको अशीरबाद हासिल होती थी तो वो पीपल्स पार्टी को हरा दिया करते थे, जब अशीरबाद नहीं होती थी तो वो हार जाया करते थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। तो वो आहिस्ता आहिस्ता जब आसिफ जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बने और पीपल्स पार्टी की कमान संभाली तो वो उन सब ख़ानदानों को एक एक करके आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर ले आए। जो ख़ानदान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का नाम नहीं सुनना चाहते थे, वो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन चुके हैं। तो इस वक्त बहुत कम सियासी घराने ऐसे बचे हैं जागीरदार, बड़े जागीरदार, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में नहीं हैं, जिनमें नुमाया जतोई ख़ानदान है। शिकारपुर से गौस बख्श महर थे, वो भी आ गए, उनकी फैमिली भी आ गई, उन्होंने भी ज्वाइन कर लिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। अरबाब ख़ानदान रह गया थर से। इसी तरह चंद ख़ानदान हैं जो कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला करते नज़र आते हैं, लेकिन वो इकट्ठे भी होते हैं GDA के प्लेटफॉर्म से और वैसे भी इकट्ठे होकर उन्होंने इलेक्शन लड़ा, लेकिन उनको कोई ख़ास कामयाबी नहीं मिली। जो
جو ذیلی سندھ ہے جس میں گھوٹکی ہے، اباڑو ہے، سکھر ہے، جیکب آباد ہے، لاڑکانہ ہے، کشمور ہے، جیکب آباد وغیرہ، یہ جو ہیں یہ جو اضلاع ہیں، یہاں پر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے بعد دوسری بڑی پارٹی آپ کو ہر جگہ پہ اب نظر آتی ہے، اگرچہ فاصلہ کافی ہے، وہ ہے جمعیت علماء اسلام. جو مدرسے بنے ہیں اور اس کے بعد جمعیت علماء اسلام نے سندھ میں پینیٹریٹ کیا ہے. ان کی جو صورتحال ہے، ان کی جو سیاسی پوزیشن ہے وہ بہتر ہوئی ہے. وہ جیت نہیں سکتے پاکستان پیپلز پارٹی سے، لیکن وہ دوسرے نمبر پہ آتے ہیں بہت سارے حلقوں میں جی ڈی اے جو ہے، جو فنکشنل لیگ ہے، مسلم لیگ فنکشنل، اس نے جو گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس بنایا ہوا ہے جس میں قوم پرست جماعتیں بھی ہیں، تو وہ مقابلہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کو کسی بڑے سیاسی چیلنج کا سندھ میں بظاہر سامنا نہیں ہے، اور یہ جاگیرداروں کی وجہ سے. تیسرا، پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے اندر ایک قوم پرست بیانیہ رکھتی ہے سندھ کے حقوق کے حوالے سے، اور وہ سندھ کے حقوق کے اوپر کبھی کمپرومائز نہیں کرتی، اور وہ ہمیشہ جو سندھ کے ایشوز ہوتے ہیں اس کے اوپر سندھ میں پوری طرح سے کیمپین کرتی ہے، جس کی وجہ سے جو قوم پرست ہیں وہ پولیٹیکلی مضبوط نہیں ہو پاتے ہیں. وہ ایک وقت میں رسول بخلیجو صاحب کی عوامی تحریک کافی بڑی جماعت تھی، مضبوط جماعت تھی، مزدوروں کسانوں میں، خواتین میں خاص طور پہ بہت شاندار، سندیانی تحریک کے نام سے انہوں نے بہت شاندار کام کیا، اور وہ 40-50 ہزار کے جلوس لانگ مارچ کر لیا کرتے تھے. لیکن باقی جو قوم پرست پارٹیاں ہیں وہ کوئی بڑی فورس نہیں بن سکی. سیاسی کارکن ہیں ان کے پاس، لیکن وہ ووٹس ان کے پاس اتنے نہیں ہیں، تو وہ بھی جی ڈی اے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ انڈیپینڈنٹ سندھ کی پالیٹکس نہیں کر رہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ایڈوانٹیجز ہیں وہ یہ ہے کہ اپوزیشن کمزور ہے، بڑے جاگیردار گھرانے جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکے ہیں. رورل سندھ میں جاگیرداروں کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے، وہاں وڈیرے جو ہیں وہ بہت زیادہ انفلوئنس رکھتے ہیں، اور وہ الیکشن کا جو آؤٹ کم ہے اس میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی اپنی بیس بھی سندھ کے اندر موجود ہے، وہ ختم نہیں ہوئی ہے. جیسے پنجاب میں بہت کمزور ہو گئی، کے پی میں بہت کمزور ہو گئی، سندھ میں نہیں ہوئی ہے. اور پھر حکومت بھی ہے، اس کے بھی ایک اور بڑی وجہ یہ ہے کہ مسلسل حکومت میں ہے. بیوروکریسی کو پتہ ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ اگر روزگار لینا ہے، کوئی پروجیکٹ لینا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی سے ملے گا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی مضبوط ہوئی. کراچی میں بھی اس نے اپنی جو پینیٹریشن ہے اس کو بڑھایا ہے. اس دفعہ 7 قومی اسمبلی کی نشستیں کراچی سے جیتی ہیں پیپلز پارٹی نے، جو کہ 3 یا 4 ہوا کرتی تھی. تو پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں بھی جو ہے وہ پینیٹریٹ کر رہی ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی اپوزیشن ہے وہ بہت ویک ہے، اس پر وہ بہت کمزور ہے. اور وہ کیونکہ ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت جو ہے وہ کمفرٹیبل ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مخاصمت نہیں ہے، ان کی مفاہمت کا ایک معاملہ ہے، جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے جاگیرداروں کو نکالیں اور پھر جی ڈی اے میں شامل کریں، یا کوئی نیا محاذ جو ہے، متحدہ محاذ جو ہے وہ کھڑا کریں، یا سیاسی اتحاد جو ہے وہ تشکیل دیں جس میں ایم کے ایم بھی ہو، باقی لوگ بھی ہوں. تو اس کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور اس وجہ سے اپوزیشن بہت ویک ہو گئی ہے سندھ کے اندر. اور جی ڈی اے جب بنا تھا تو یہ خیال تھا کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت ٹف ٹائم دیں گے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا ابھی تک. ایم کے ایم کراچی میں بہت کمزور ہو گئی ہے، پہلے سے اس کی سیاسی طاقت بہت کم ہو گئی ہے. کراچی سے جو نتائج ہیں اس کے اوپر بہت سارے سوالات ہیں، لیکن اس کو اگر مان بھی لیا جائے یا اس کے اوپر جو ہے وہ نتائج کو تسلیم بھی کر لیا جائے تو ایم کے ایم پہلے والی طاقت نہیں ہے. ایم کے ایم بہت کمزور ہوئی ہے. پی ٹی آئی بہت حد تک موجود ہے، بہت سارے کراچی کے حلقوں میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک اور سپورٹ بیس بھی موجود ہے پی ٹی آئی کی. مسلم لیگ نون جو ہے وہ کبھی کراچی میں ایک اچھا خاصا اثر و رسوخ رکھتی تھی، سیاسی ووٹ بینک بھی تھا، وہ بتدریج ختم ہو گئی، اور کوئی سنجیدہ کوشش نہیں کی نون لیگ نے کراچی میں اور سندھ کے مختلف علاقوں میں جو ہے اپنے آپ کو دوبارہ سے ری آرگنائز کرنے کی اور اپنے آپ کو جو ہے وہ مضبوط کرنے کی. تو اس ساری صورتحال میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ابھی اس وقت کسی بڑے، جیسے میں نے پہلے کہا، سیاسی چیلنج کا سامنا نہیں ہے. حکومت بھی ہے، کام بھی کر رہے ہیں وہ، اور اس کی وجہ سے اپوزیشن جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ سر نہیں اٹھا رہی. اور جب تک بڑے جاگیردار جو پیپلز پارٹی میں گئے تھے وہ پیپلز پارٹی سے باہر نہیں آتے اور وہ آ کے اپوزیشن کا حصہ نہیں بنتے، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو الیکشنز میں انٹیریئر سندھ میں کوئی خاص ٹف ٹائم ملتا نظر نہیں آتا. قوم پرست جو ہے، جو سندھ کے بڑے ایشوز ہیں، پیپلز پارٹی ان کے اوپر سٹانس لیتی ہے، پیپلز پارٹی اس کے اوپر سیاست کرتی ہے. پیپلز پارٹی ایک بڑی سیاسی قوت ہے،
تو قوم پرستوں کو وہ جگہ نہیں ملتی ہے سیاسی طور پہ، وہ سپیس نہیں ملتی سندھ کے اندر کہ جس کی بنیاد کے اوپر وہ اپنی سیاست کو آگے بڑھائیں. تو یہ وہ ایڈوانٹیج ہے. اور ابھی فی الحال اس سیاسی منظرنامے میں کوئی بڑی تبدیلی کا فوری امکان نظر نہیں آتا. اگلے الیکشن سے پہلے ہو سکتا ہے صورتحال تبدیل ہو، لیکن اس وقت اگلے 6 مہینے سال کی بات کی جائے تو کوئی بڑی سیاسی تبدیلی جو ہے وہ سندھ میں فوری طور پہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.